بشارت دی سب انبیاء نے ہم کو جن کی بشارت دی سب انبیاء نے ہم کو کہ اسلام کے وہ ہادی اسلام کے وہ ہادی تشریف لا رہے رحمت ان کا ہی لے سہارا وہ ہے نبی رحمت ان کا ہی لے سہارا اے عارضی سہارا اے عارضی سہارا سرکار آ رہے ہیں میدان حشر میں یوں آ کر حسین بولے میدان حشر میں یوں آ کر حسین بولے کہ جنت میں آؤ لوگ جنت میں آؤ لوگ نانا بلا رہے جنت میں آؤ لوگ نانا بلا رہے ہیں تھم جاؤ اے نظارو سرکار آ رہے ہیں اور خادم کلیم تو تھا مشغول ذکر احمد خادم کلیم تو تھا مشغول ذکر احمد تو آواز آیا یارو آواز آیا یارو سرکار آ رہے ہیں ہم جاؤ اے نظارو سرکار آ رہے ہیں درود پاک پڑھ اللہم صلی علی سیدنا و شمسینا و نبینا مولانا محمد مبارک وسلم صلات و سلام علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند شیر سنت فرمائیں قرآن کی آیات